السلام علیکم ناظرین، مہران ٹی وی نیوز سان گڈ آؤں ہیں رخسار پہر سب کا پھر ایک نظر ہیڈ لائنز تے۔ وڈے وزیر مراد علی شاہ سمورن اسکولن میں بارن کے پولیو جا پھڑا پیارن لازمی قرار دے چھڑیو۔ بارن کے پولیو جا پھڑا پیارن کا انکار کرن والدین خلاف کاروائی جو فیصلو۔ پولیو مہم بابت ہفتے وار رپورٹ ڈیئر ویکسینیٹرز کی تربیت شروع کرائن کی بھی ہدایت۔ رمشا وسان قتل کیس جو مکھ جوابدار ذوالفقار وسان کوٹ ڈی جی عدالت میں پیش۔ عدالت جوابدار کے ٹے ڈیہن کے جسمانی ریمانڈ تے پولیس حوالے کرے چھڑیو۔ تحریک انصاف کے وفد کی کمبھ میں قتل تھل رمشا وسان کے وارسن سے ملاقات۔ لال مالہی ایڈوکیٹ علی پلہ سمیت بن واقعے جا تفصیل معلوم کیا۔ مکمل سہکار کی خاطری۔ لال مالہی چھو ہے تو رمشا وسان کے قتل کی جانچ لائے سندھ حکومت کے جی آئی ٹی جوان گھرجے۔ رمشا کے قتل میں ایک جڑو ملوث نہ ہے، گھنن مانن جو ہتھ تھی سکے تو۔ سندھ ہائی کورٹ طرفا گم تھل مانن والے کیس میں روایتی رپورٹ پیش کرنے پولیس متھا کاوڑ جو اظہار۔ گھرو خاتے آئی جی سندھ جی جی رینجرز کا 6 مارچ تائیں رپورٹ طلب۔ جی آئی ٹیز ٹاسک فورس کے ادارن کے سربراہن کا پوچھا گاچھا جو حکم۔ عدالت چھو ہے تو جی آئی ٹیز ٹاسک فورس گھربل نتیجہ نہ دے سکیا۔ سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ میں لا کالجن کے داخلاؤں میں بے ضابطگن بابت بدھنی۔ عدالت سکھر خیرپور لا کالج جو داخلاؤں رد کرے چھو۔ ایک ہفتے اندر شاگردن کا بیہر ٹیسٹ وٹھی داخلاؤں دن جو حکم۔